لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد حج اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. اللہ تعالی کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. اسلام کے پانچ فنڈامنٹلز ہیں. شہادت و لا الہ الا اللہ و ان محمد الرسول اللہ، نمبر ایک، گواہی دینا اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور گواہی دینا اس بات کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. وَإِقَامُ الصَّلَاةِ، نمبر دو، نماز کو قائم کرنا، پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام کرنا. وَإِيتَاءُ الزَّكَاةِ، نمبر تین، زکوٰۃ دینا. وہ صوم رمضان، نمبر چار، رمضان المبارک کے روزے رکھنا. وحج البیت، اور نمبر پانچ، بیت اللہ کا حج کرنا. یہ پانچ جو ہیں یہ اسلام کے بنیادی ستون ہیں، بنیادی ارکان ہیں، یہ اسلام کے فنڈامنٹلز ہیں. یہ پانچ جو فنڈامنٹلز ہیں ان میں سے کسی کو کرنے کی اللہ کی طرف سے توفیق مل جائے یہ اللہ تعالی شانہ کا بہت بڑا احسان ہے. اس لیے اس پر آپ سب حضرات کو، اور جو اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر سن رہے ہیں، جو مائیں بہنیں سن رہی ہیں، انہیں بھی اللہ تعالی شانہ کا اس توفیق پر بہت زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے. اور پھر آپ میں بہت سارے ایسے حضرات ہوں گے، ایسی مائیں اور بہنیں ہوں گی جو فرض حج سے فارغ ہو چکے ہیں اور وہ نفل حج کے لیے جا رہے ہیں، تو انہیں اور زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی شانہ نے فرض حج سے فارغ کیا تھا اور اس کے بعد پھر اللہ یہ توفیق دے رہا ہے اور اپنے گھر پہ مہمان بنا کر بلا رہا ہے. تو اللہ تعالی شانہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے دل دماغ سے بھی. دل دماغ میں بھی یہ بات رہے گی، اللہ میں بہت گنہگار ہوں، پھر بھی آپ مجھے آپ کے در پہ بلا رہے ہیں،
دل دماغ سے یہ شکر ادا کرے، زبان سے کہے کہ اللہ میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں. اور شکر کا جو تیسرا حصہ ہے وہ یہ، جس کی آپ ماشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں، کہ حج کو سیکھنے کی خوب کوشش کریں. یہ بھی شکر کا حصہ ہے کہ حج کو سیکھنے کی کوشش کریں، اور سیکھ کر حج جس طرح کرنا چاہیے ویسا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی شانہ میرے لیے سمجھانا آسان کرے، آپ حضرات کے لیے سیکھنا آسان کرے، اور سیکھنے کے بعد اللہ تعالی شانہ آپ کے دل دماغ میں ان کاموں کو جمع دے، اور جب آپ وہاں جائیں تو اللہ تعالی شانہ اپنی مرضی کے مطابق بہتر سے بہتر حج کروائے، اور اللہ تعالی آپ کو بخشے بخشائے بنا کر حج مبرور کے ساتھ واپس لوٹائے، اور اللہ تعالی آپ سب کی دعاؤں میں ہم لوگوں کا بھی حصہ رکھیں. حج جو ہے یہ چونکہ اسلامی ارکان میں سے ایک رکن ہے، بہت اہم عبادت ہے، اس لیے حج کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند حدیثیں عرض کرتا ہوں. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ الحجاج والعمار وفد اللہ، حج کرنے کے لیے آنے والے اور عمرہ کرنے کے لیے آنے والے اللہ کے مہمان ہیں. بس آگے جو فضیلت ہے وہ اگر نہ بھی ہوتی اور اتنی ہی ہوتی حدیث تو بھی ہمارے لیے بہت بڑی چیز تھی، کہ حج کرنے والے عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان. اور پھر آگے مزید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دعوہ اجابہم، اگر یہ لوگ حج کرنے والے عمرہ کرنے والے چونکہ اللہ کے مہمان ہیں، اور مہمان جب بھی میزبان سے کوئی چیز مانگتا ہے کہ بھئی چائے لاؤ تو چائے آ جاتی ہے، ناشتہ لاؤ تو ناشتہ آ جاتا ہے، تکیے کی ضرورت ہے تو تکیہ آ جاتا ہے، تو یہ حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے چونکہ اللہ کے مہمان ہیں اس لیے اگر وہ اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ ان کی ضرورت پوری کرتا ہے. وَإِن اسْتَغْفَرُوا غَفَرَ لَهُمْ، اور اگر وہ اللہ سے معافی مانگتے ہیں تو اللہ ان کو بخش دیتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، میری ماؤں اور میری بہنوں، یہاں بھی اللہ سے خوب مانگو اور وہاں بھی جا کر کے خوب مانگو، اور اپنی حیثیت دیکھ کر مت مانگو، جس سے مانگ رہے ہیں اس کی حیثیت دیکھ کر مانگو اور خوب مانگو. وہاں جا کر کے بھی دنیاوی چیزیں بھی مانگو. ہم اللہ کے صرف جنت کے لیے محتاج نہیں، ہم روزی کے لیے بھی اللہ کے محتاج ہیں، شفا کے لیے بھی اللہ کے محتاج ہیں. ہم تو اللہ کی مدد کے بغیر ایک قدم نہیں اٹھا سکتے، ایک قدم اٹھانے کے لیے بھی ہم اللہ کے محتاج ہیں. اس لیے دنیا کی بھی ساری چیزیں اللہ سے مانگو اور آخرت کی بھی ساری چیزیں اللہ سے مانگو، ایمان پر موت اللہ سے مانگو. اللہ سے یہ دعا خوب کرنا وہاں جا کر کہ اللہ آپ مجھے ایسی زندگی گزارنے والا بنا دے جس زندگی کو دیکھ کر آپ خوش ہوتے ہیں، اور ایسی زندگی سے مجھے بچا لیجئے جس کو دیکھ کر آپ ناراض ہوتے ہیں. وہاں خوب دعا کرو اور استغفار بھی خوب کرو، اور آپ مانگتے ہیں تو اللہ دیتا ہے. اس حدیث میں بتایا گیا کہ حج کرنے والے مانگتے ہیں تو اللہ دیتا ہے، اس لیے کہ وہ مہمان ہے. تو جب آپ کو یہ پتا ہے کہ میں مانگوں گا تو اللہ مجھے دے گا، اور میں مغفرت مانگوں گا تو اللہ مجھے بخشے گا، تو آپ بخل کیوں کریں؟ آپ اپنے لیے بھی مانگیں، اور اپنے ماں باپ اور اہل و عیال اور رشتے دار اور چاہنے والے اور پوری امت کے لیے مانگیں. آپ کو تو مانگنا ہے، دینے والا تو اللہ ہے، اور آپ جب استغفار کریں گے تو اللہ مغفرت فرمائیں گے. تو جب آپ اپنے لیے استغفار کریں تو پوری امت کے لیے استغفار کریں، تاکہ آپ کی دعا کی برکت سے سب کی مغفرت ہو جائے. ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من حج للہ، وہ جو حج کرے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. بس یہ نیت درست ہونی چاہیے، آگے اس پر ابھی بات آ رہی ہے. نیت درست ہو، اللہ کے لیے حج کرے، دکھاوے کے لیے نہیں، واہ واہ کے لیے نہیں. جو شخص حج کرے اللہ کے لیے، اور پھر حج کے دوران
فلم يرفث ولم يفسق, وہ اپنی زبان سے فحش بات نہ کرے, گندی بات نہ کرے, بے حیائی کی بات نہ کرے, ایسی بات زبان پر نہ لائے جو نہیں لانی چاہیے. ولم يفسق اور غلط کام نہ کرے, تو غلط بولے نہیں اور غلط کرے نہیں, تو اللہ اسے کیا عطا فرمائیں گے؟ رجع کیوم ولدته امه, تو وہ حج سے فارغ ہو کر کے جب واپس لوٹتا ہے تو اس دن کی طرح لوٹتا ہے جس دن اس کی ماں نے اسے جنم دیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ نیا پیدا ہونے والا بچہ گناہوں سے جس طرح بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے, اس طرح اللہ تعالی شانہ اسے صاف ستھرا بنا کر واپس لوٹائیں گے. اور وہ اتنا پاکیزہ ہو کر واپس لوٹتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اذا لقیت الحاج فسلم علیہ وصافحہ, کہ جب حاجی حج کر کے واپس آئے تو جو حج کے لیے نہیں گئے تھے اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اس کو ملو اور مل کر کے اس کو سلام کرو اور سلام کر کے مصافحہ کرو. اور ومره ان يستغفر لك قبل ان يدخل بيته, اور اس سے تم درخواست کرو کہ آپ حاجی ہیں اور بالکل پاکیزہ ہو کر وہاں سے آئے ہیں تو اللہ سے آپ میرے لیے بھی مغفرت طلب کیجیے, اس لیے کہ وہ بخشا بخشایا ہوا آتا ہے اور جو گناہوں سے پاک ہوتا ہے اللہ اس سے اتنے خوش ہوتے ہیں کہ وہ جس کے لیے بھی دعا کرتا ہے اللہ اس کی بھی مغفرت فرما دیتے ہیں. ایک تیسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, حج مبرور, اللہ تعالی آپ میں سے ہر ایک کو, مجھے بھی, ہم سب کو بار بار وہاں لے جائیں اور جب جب بھی لے جائیں تو اللہ ہمیں حج مبرور نصیب کرے. تو حج مبرور کا بدلہ جنت ہی ہے, یعنی حج مبرور کا دوسرا کوئی بدلہ نہیں ہے, جنت مل جاتی ہے حج مبرور کے بدلے میں. ایک عمل کریں گے آپ اس سفر میں جا کر کے حج کریں گے, اس حج کا بدلہ پوری جنت ہے. یعنی اگر کوئی جنت کمانا چاہتا ہے تو اپنے حج کو ٹھیک کر لے, اور جب کوئی شخص حج کو ٹھیک کر لیتا ہے اس کو جنت اس لیے ملتی ہے کہ حج کا اثر ایسا ہے کہ جب کوئی سنت طریقے کے مطابق اللہ کی مرضی کے مطابق اخلاص کے ساتھ اچھا حج کرتا ہے تو جب وہ واپس لوٹتا ہے تو اس کی زندگی میں انقلاب اور ریولوشن آ جاتا ہے, وہ پورا دیندار ہو جاتا ہے, اس کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے. اور جب تبدیل ہو جائے گی تو ظاہر ہے کہ گناہ کرے گا نہیں اور جنت میں جائے گا. تو اللہ تعالیٰ سے آج ہی سے دعا بھی کرو کہ اللہ ہمارے حج کو حج مبرور کیجیے. تو دیکھو کتنی بڑی بڑی فضیلتیں ہیں. اور وہ لوگ جن پر حج فرض ہوتا ہے, ہو سکتا ہے کہ یہاں کچھ میرے دوست بیٹھے ہوئے ہوں, گھروں میں کچھ لوگ سن رہے ہوں, یا آپ حج کے لیے جا رہے ہیں, آپ کے تعلق والوں میں سے, رشتے داروں میں سے کوئی ایسا ہو, کوئی عورت ایسی ہو جس کے اوپر حج فرض ہے, تو آپ ان کو بھی سمجھاؤ کہ اس سال اگر ابھی بھی کوئی ایسی شکل بن سکتی ہو تو اسی سال حج کے لیے وہ چلے جائیں, اور اگر اس سال نہیں بن سکتی, ہو سکتا ہے قانونی کچھ رکاوٹیں ہوں, مجھے اس کا علم نہیں ہے, تو پھر آئندہ سال کا پکا ارادہ کر لو, آئندہ سال کا. اس لیے کہ قرآن سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ جب انسان کی روح نکلتی ہے موت کے وقت, جب روح نکل رہی ہوتی ہے تو جو لوگ گندے ہوتے ہیں, جو لوگ برے ہوتے ہیں, جن سے اللہ ناراض ہوتے ہیں, وہ لوگ موت کے وقت یہ کہتے ہیں کہ رب ارجعون, اے اللہ مجھے آخرت میں مت بلائیے, مجھے واپس دنیا میں بھیج دیجیے. موت کے وقت وہ کہتے ہیں کہ مجھے ادھر نہیں ادھر جانے دیجیے, اس لیے کہ آپ مجھ سے ناراض ہیں, آپ کو راضی کر کے میں آیا ہوا نہیں ہوں. یہ قرآن سے ہمیں پتہ, رب ارجعون. تو حدیث شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالی شانہ کسی بندے کو یا کسی بندی کو اتنا مال دیتے ہیں کہ جس کے ذریعے وہ حج کر سکتا ہے پھر بھی وہ حج نہیں کرتا, یا اتنا مال دیتے ہیں جس میں اس پر زکات واجب ہوتی ہے مگر زکات نہیں دیتا, تو جس کو مال اللہ دیتا ہے اور حج نہیں کرتا, مال دیتا ہے زکات نہیں دیتا, یا تو دونوں کام نہیں کرتا یا دونوں میں سے ایک نہیں کرتا,
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اس سے اتنے ناراض ہوتے ہیں اور آخرت میں اس کے لیے ایسا عذاب تیار ہوتا ہے کہ موت کے وقت جب وہ آخرت کو دیکھے گا تو سأل الرجعۃ عند الموت، تو وہ موت کے وقت اللہ سے درخواست کرے گا کہ یہ اللہ مجھے ادھر نہیں واپس دنیا میں بھیج دیجئے، غلطی کر کے آیا ہوں، اب میں حج کر کے آؤں گا. تو موت کے وقت تو چھٹی ملے گی نہیں. اس لیے دل میں میرے بھائیو آپ ایک دوسرے کے لیے ہمدردی پیدا کرو. کسی کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ غلط کام کر رہا ہے، ڈرگ میں مبتلا ہے، ہمارا دوست ہے، بھائی ہے، بھتیجا ہے، بھانجا، تو ہمیں کتنا فیلنگ ہوتا ہے کہ اپنی لائف کو برباد کر رہا ہے، سمجھاتے ہیں. تو اگر کوئی حج نہیں کرتا، اس پر حج فرض ہے، تو ہمارے دل میں ہمدردی ہونی چاہیے. تو ایسے لوگوں کو سمجھاؤ پیار محبت سے کہ بھائی حج کر لو، اور حج میں کوئی مشکلات نہیں ہے، اللہ تعالی شانہ سب کے لیے آسان فرماتے ہیں. اللہ تعالی شانہ سب کو توفیق عطا فرماوے. یہ حج کے سلسلے میں کچھ بنیادی باتیں میں نے عرض کر دی. تو آپ حضرات تو چونکہ حج کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ کو یہ شکر بھی اللہ کا ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے آپ کو حج کی توفیق دی. تو یہ موت کے وقت آپ جو اللہ سے کہتے ہیں نا کہ میں واپس بھیج دے، اس سے بچ گئے، اس سے بھی اللہ نے بچا لیا، یہ بھی شکر کی بات ہے. اب یہ ہماری حج کے مسائل، حج عمرہ اور زیارت کے مسائل اور آداب سیکھنے کے سلسلے میں پانچ دن تک انشاءاللہ مجالس رہیں گی. اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی آسان کرے، آپ دوستوں کے لیے بھی آسان کرے، سب سننے والوں کے لیے آسان کرے. اس سلسلے میں چند گزارشات ہیں. پہلی گزارش یہ ہے کہ روزانہ آئیے، اہتمام سے آئیے. کبھی کبھی اچھے کام میں شیطان اور نفس رکاوٹ بنتے ہی ہیں، تو کبھی کبھی سستی آ جاتی ہے کہ آج نہیں کل چلے جائیں گے، کتاب میں دیکھ لیں گے. کتاب میں پڑھنے میں اور کسی کے سامنے سن کر سمجھنے میں بہت فرق ہے، اور پھر ماحول کا بھی اثر پڑتا ہے. یہاں نیک لوگ بھی آتے ہیں، علماء مفتیان کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو روزانہ آئیے، اہتمام سے آئیے، وقت پر پہنچ جائیے تاکہ کوئی چیز مس نہ ہو جائے، چھوٹ نہ جائے. اور آنے کے بعد بہت دھیان سے سنیے، بہت دھیان سے. اگر سنتے سنتے کبھی ایسی نیند جیسی آ گئی اور کچھ چھوٹ گیا تو فکر نہ کیجیے، جتنا چھوٹ گیا چھوٹنے دو، اب آگے کا مت چھوٹنے دو. کبھی کوئی مسئلہ ایسا بھی ہوگا نئے حجاج کے لیے کہ شاید میں سمجھاؤں اور آپ کو سمجھ میں نہ آئے، تو فکر نہ کیجیے، جو سمجھ میں نہ آئے سمجھ میں آئے اتنا تو سمجھ لو، تاکہ بعد میں پھر سمجھنا کم رہ جائے گا. تو آؤ، آ کر کے دھیان سے سنو، اور بہت ہر بات کو کیچ کرنے کی کوشش کرو. پہلی بات تو یہ ہے، پہلی میری گزارش یہ ہے. اور یہ جو آپ آ رہے ہیں نا، یہ صرف بیان سننے کے لیے نہیں، آپ علم حاصل کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو علم حاصل کرنے کی جتنی فضیلتیں ہیں وہ سب آپ کو مل رہی ہے، پہلی بات یہ ہے. علم حاصل کرنے کے لیے جب کوئی اپنے گھر سے نکلتا ہے تو فرشتے اس کے قدموں کے نیچے پر بچھاتے ہیں. تو آپ جو یہ حج سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، یہ علم حاصل کرنے کے لیے آ رہے ہیں. انشاءاللہ بہت اس کا یہ وہاں تو فائدہ ہوگا ہی، لیکن اگر موت مقدر میں ہے اور حج کے لیے نہ بھی پہنچ سکے تو یہ طلب علم کا بہت بڑا ثواب ملتا ہے. تو علماء کی مجلسوں میں جب بھی جائیں تو طلب علم کی نیت کر کے جائیں، پہلی بات یہ ہے. تو آپ بہت زیادہ سوچ آئیے اور آ کر کے بہت دھیان کے ساتھ باتوں کو سنیں، نمبر ایک. آج کل نوٹ کرنے کا رواج ہے اور ہونا بھی چاہیے، اس لیے کہ میموری سب کی اتنی پاورفل نہیں ہوتی. تو اگر لکھنے کی بھی ضرورت پڑے تو ساتھ میں ایک نوٹ بک بھی رکھیں، پین بھی رکھیں، لکھ بھی سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. اگر کسی جگہ پر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو بعض لوگوں کی میموری پاورفل ہوتی ہے تو وہ یاد رکھیں، اور یاد رکھ کر کے کسی عالم سے، کسی مفتی سے رجوع کریں. مگر ایسا عالم چاہیے، ایسا مفتی چاہیے جس کو حج کے مسائل پر عبور ہو. اور یہاں ہمارے یہاں چونکہ دارالعلوم چلتا ہے پورا، اور ہمارے پاس کئی مفتی ہیں، تو انشاءاللہ پروگرام سے فارغ ہونے کے بعد روزانہ یہ مفتیان کرام یہاں آپ کے لیے فارغ رہیں گے، اور آپ اگر کچھ بھی پوچھنا چاہیں تو پوچھ سکتے ہیں. اور پروگرام سے فارغ ہونے کے بعد بھی، پروگرام کے دوران بھی، اسلامک دعوی اکیڈمی پر فون کر کے بھی آپ حج کے بارے میں جو کچھ پوچھنا چاہے پوچھ سکتے ہیں. اور پورا سال جو ہے یہ مسائل وغیرہ میں رہنمائی کا ہمارے یہاں اسلامک دعوی اکیڈمی میں نظام ہے. مفتیان کرام جو ہے اردو، انگلش، گجراتی سب بول لیتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کی اچھی رہنمائی کریں گے. تو پہلی بات یہ کہ دھیان سے سننا ہے، جو بات سمجھ میں نہ آئے وہ پوچھنا بھی ہے.
پروگرام سے فارغ ہونے کے بعد. اس طرح مسائل کو سیکھ لینا ہے کہ آپ وہاں جائیں تو کسی کو دیکھ کر کے شک میں نہ پڑیں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مجھے کیا کرنا ہے. نمبر ایک. نمبر دو, آپ جو ہیں حج کے لیے چونکہ جا رہے ہیں اس لیے اسی وقت ابھی حج کے مسائل پر مشتمل ایک کتاب خرید لیجیے. انگلش ہو تو انگلش میں, گجراتی ہو تو گجراتی میں, اردو ہو تو اردو میں, آپ کی جو بھی زبان ہے وہ کتاب جو ہے بہت لمبی بھی ہونی نہیں چاہیے کہ آپ تھک جائیں پڑھ کر, اور اتنی مختصر بھی نہیں ہونی چاہیے کہ سمجھ میں ہی نہ آئے. ایوریج درجے کی کتاب ہونی چاہیے. انگلش اور گجراتی میں ہماری بھی ہے, ہاؤ ٹو پرفارم عمرہ گجراتی میں بھی ہے اور انگلش میں بھی ہے, اور اردو میں بھی ہماری ہے, تصحیح العمرہ, تصحیح الحج, تصحیح الزیارہ, لیکن وہ بھی چھپی نہیں ہے مگر ہماری ویب سائٹ پر پی ڈی ایف کی شکل میں ہے. تو تینوں زبانوں میں ہماری بھی کتاب ہے, اگر آپ کو وہ اچھی لگے تو وہ لے لیجیے, بعد میں نہیں ابھی اسی وقت لے لیجیے. اور یہاں پر ہو سکتا ہے کہ پروگرام کے بعد آپ کو ہر سال کی طرح جو پروگرام میں شرکت کرتے ہیں ان کو ایک ایک کاپی دی بھی جاتی ہے. اس میں میری گزارش یہ ہے آپ کی کہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آئندہ کل حج کا کون سا حصہ بیان ہونے والا ہے. یہاں آنے سے پہلے آپ پڑھ کر آئیے, تو آپ جب اس کو پڑھ کر کے آئیں گے تو آدھا تو آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. تو دو آدمیوں میں بہت فرق ہے, ایک دیکھ کر آتا ہے, ایک بغیر دیکھ کے آتا ہے. بغیر دیکھ کے آتا ہے اسے پورا سمجھنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے, اور جو دیکھ کر آتا ہے اسے آدھا سمجھنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے. تو یاد بہت جلدی ہو جاتا ہے, سمجھ میں بہت جلدی آ جاتا ہے. ہم لوگ بھی دارالعلوم میں پڑھتے ہیں نا, تو ہم لوگوں کو بھی یہی کہا جاتا ہے کہ کلاس میں آنے سے پہلے دیکھ کر آؤ, پھر کلاس میں آ کر دھیان سے سنو, اور کلاس سے جانے کے بعد پھر ایک مرتبہ اس کو دیکھ لو. تو میں بھی یہی کہتا ہوں کہ وہ کتاب میں دیکھ کر کے آؤ. مثال کے طور پر آج جو ہے احرام تک ہم پہنچ جائیں گے عمرے کا, اور اس کے بعد آئندہ کل عمرہ آخر تک بیان کیا جائے گا. تو آئندہ کل پورے عمرے کو دیکھ کر آؤ, پورے عمرے کو. چھوٹی سی کتاب ہوتی ہے 15-20 صفحے کی, اور پورا عمرہ دیکھ کر کے آؤ اور سمجھنے کی خود کوشش کرو. پھر کل آ کر کے آپ سنیں گے تو جہاں کہیں آپ کو کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہوگی وہ دور ہو جائے گی, اور گھر جا کر کے پھر اس کو دوبارہ پڑھو تاکہ اچھی طرح سے ذہن میں آ جائے. تو دوسرا کام یہ کرنا ہے. پہلا کام یہ کرنا ہے کہ مجلس میں بہت دھیان سے سننا ہے. دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ جو کتاب جس سے آپ مانوس ہے آپ کو اچھی لگے اس کو لے لو, اور اگر آپ کو نہ ہو تو دوسروں سے جن کو تجربہ ہے ان کو پوچھیے, لے لو اور اس کو دیکھ کر کے آؤ, اور یہاں سننے کے بعد پھر جا کر کے دیکھو. پورا سیٹ نہیں, اتنا حصہ جتنا بیان ہونے والے, ہم آپ کو بتلا دیں گے کہ کہاں تک ہونے والا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ حج کے مسائل کے ساتھ ساتھ حج میں روح پیدا کرنے کے لیے, حج میں خشوع خضوع پیدا کرنے کے لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ فضائل حج کو پڑھا جائے. یہ فضائل حج, ورچوز آف حج, اس کا انگلش ٹرانسلیشن ہے. یہ فضائل حج گجراتی میں بھی ہے, اردو میں بھی ہے, انگلش میں بھی ہے. مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ نے لکھی ہے, اس کو کسی کتب خانے سے حاصل کرنے کی کوشش کرو, اور آج ہی سے اس کو پڑھنا شروع کر دو. اس کو پڑھو, پھر سفر میں بھی ساتھ میں اس کو پڑھتے رہو, تو اس میں احرام کے بارے میں, حجر اسود کے بارے میں, طواف کے بارے میں, عرفہ مزدلفہ کے بارے میں, اس کا سگنیفیکنس, اس کی فضیلتیں, تو آپ کو جو ہے اس میں خشوع خضوع پیدا ہوگا, شوق پیدا ہوگا کہ اس کی یہ فضیلتیں ہیں, مجھے یہ کام کرنا چاہیے. اور یہ ہماری جتنی مسجدوں میں اس وقت تعلیم ہو رہی ہے ان تعلیموں میں اسی کتاب کو پڑھا جاتا ہے. تو تعلیم کے حلقوں میں بھی بیٹھو, گھر میں اگر ایز اے فیملی آپ جا رہے ہیں تو ایز اے فیملی اس کو پڑھو, اور اپنے ساتھ بھی لے جاؤ وہاں بھی پڑھو, اور سفر میں تو فضائل حج. یہ تین کام ہے کرنے. چوتھا کام یہ ہے کہ 5 دن سے فارغ ہونے کے بعد بھی آپ فارغ نہ ہوں, بلکہ وہ کتابوں کو آپ دیکھتے رہیں, سوچتے رہیں, اور جہاں کہیں کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ پوچھے. اسلامک دعوی اکیڈمی آپ کی خدمت کے لیے موجود ہے حج تک انشاءاللہ. تو پوچھو, یہاں آؤ, مفتیوں سے پوچھو, فون کرو گے کس وقت مفتی صاحب ملیں گے اگر مجھے ان سے بات کرنی ہو. تو یہ چار کام آپ کو کرنے ہیں. آنا ہے, دھیان سے سننا ہے, نمبر ایک. نمبر دو,
جو کتاب آپ وہاں استعمال کرنے والے ہیں یوز کرنے والے ہیں اس کو دیکھ کر آنا ہے اور یہاں سے جانے کے بعد پھر دیکھ لینا ہے. اور نمبر تین فضائل حج ورچیوز آف حج لینا ہے اس کو پڑھنا ہے. اور نمبر چار ہمارے یہ اس پروگرام سے فارغ ہونے کے بعد بھی جب تک حج نہ ہو جائے وہاں تک اس کو سیکھتے رہنا ہے. اب حج سے پہلے جن حضرات نے حج کا ارادہ کر لیا ہے ان کو چھ باتوں کا خیال رکھنا ہے. چھ باتیں. سب سے پہلی بات یہ ہے, یہ ہمارا ایک لیفلیٹ بھی چھپ چکا ہے بیفور حج, تو وہ حاصل کر لیجئے. تو ہو سکتا ہے کہ پیچھے لیفلیٹس جہاں تقسیم ہوتے ہیں وہاں ہو. بیفور حج, گھروں میں جو سن رہے ہیں وہ بھی حاصل کریں. بیفور حج, حج سے پہلے آپ کو کیا کرنا چاہیے, حج کے لیے جانے سے پہلے یہاں اس کو جلدی سے جلدی پڑھو تاکہ آپ کو پتا چلے. تو چھ کام کرنے کے ہیں, چھ کام ذہن میں رکھنے کے ہیں جو غلطی نہیں ہونی چاہیے. سب سے پہلی چیز یہ کہ آپ کو اس بات کا پورا خیال رکھنا ہے کہ آپ حج کے لیے جا رہے ہیں تو یہ کام صرف اللہ کے لیے کرنا ہے. بغیر ضرورت کے ہر جگہ بولتے مت رہو کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں, میں حج کے لیے جا رہا ہوں, میں حج کے لیے جا رہا ہوں. وہ تو حج کرنے سے پہلے ہی آپ نے حج کو تو ختم کر دیا کہ تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں. نا, بغیر ضرورت کے مت بولو, اس کی تشہیر مت کرو, اس کی ایڈورٹائز مت کرو کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں. جانے سے پہلے بھی اخلاص, ہاں کسی کو پتا چل جائے کوئی بات نہیں, کوئی کسی سے مشورہ لینا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں. کسی بزرگ سے ملاقات ہو گئی تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ حضرت میں اس سال حج کے لیے جا رہا ہوں, میرے لیے دعا کرنا, وہ الگ بات ہے. لیکن ایک تو یہ ہے کہ دعا کی درخواست تو بہانہ ہے مگر دل میں نیت یہ ہے کہ ان کو بھی پتا چل جانا چاہیے کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں. تو اب اعلان تو کر نہیں سکتے, اس لیے سب سے درخواست کرتے ہیں دعا کی, مگر نیت یہ ہوتی ہے کہ پتا چل جائے سب کو. یہ نفس کا اندر چور ہوتا ہے تو دکھاوے کے لیے نہیں, یہاں بھی کسی دکھاوا نہیں, وہاں بھی دکھاوا نہیں, واپس آنے کے بعد بھی نہیں. اپنی نیکیوں کو بھی چھپاؤ, واپس آ کر یہ کہ میں نے اتنے طواف کیے اور اتنے عمرے کیے اور اتنے لوگوں کا میں نے تعاون کیا اور فلاں بوڑھا مل گیا تھا اس کی میں نے اس طرح مدد کی, یہ سب نیکیاں برباد ہو جائے گی. اس لیے حج کرنا ہے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے. ابھی جو میں نے حدیث بیان کی اس میں کیا کہ من حج للہ, جو اللہ کے لیے حج کرتا ہے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر ایک زمانہ آئے گا کہ جس زمانے میں الگ الگ طبقے کے لوگ الگ الگ مقصدوں اور الگ الگ پرپس کے لیے دعا کریں گے, حج کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے امت کے مالدار لوگ حج کے لیے جائیں گے تو تفریح کی نیت سے جائیں گے, تفریح کی نیت سے, یعنی مطلب یہ کہ ایسا سوچیں گے کہ ہالیڈے کے لیے پیرس جانے کے بجائے چلو مکہ مکرمہ مدینہ منورہ آ جاتے ہیں, عمرہ بھی ہو جائے گا, ہالیڈے بھی ہو جائے گی. یہ صرف اللہ کی رضا نہیں, ہالیڈے کے لیے جائیں گے, تفریح کے لیے جائیں گے. اور میری امت کے جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں, یہ تو مالدار لوگ, مڈل کلاس کے لوگ ہیں, وہ تجارت کی نیت سے جائیں گے کہ وہاں جا کر کے ذرا کچھ دیکھتے ہیں امپورٹ ایکسپورٹ کچھ ہو سکتا ہے یا نہیں. حج کے لیے چلے جاتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہاں کسی سے ملاقات ہو جائے دوسری کنٹری والے آدمی. اور میری امت کے جو غریب لوگ ہیں وہ سوال کرنے کی نیت سے جائیں گے کہ وہاں لاکھوں لوگ ہوں گے اور ہاتھ پھیلائیں گے تو پتہ نہیں حج کے سیزن میں ایک مہینے میں کتنے پیسے اکٹھے ہو جائیں گے. اور میری امت کے جو دینی لوگ ہیں, علماء اور قراء اور مفتیان کرام اور مشائخ, ان میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے, ظاہر ہے کہ سب مالدار ایسے نہیں ہوتے, سب غریب ایسے نہیں ہوتے, سب مڈل کلاس کے لوگ ایسے نہیں ہوتے, تو اسی طرح سب علماء بھی ایسے نہیں, مگر کچھ ایسے بھی ہوں گے جو حج کے لیے جائیں گے شہرت اور فیم کے لیے, کہ وہاں جائیں گے تو لوگوں سے ملاقاتیں ہوں گی, بہت مختلف ملکوں کے لوگ آئیں گے میرے پاس, آئیں گے مسافہ کریں گے, یہاں جب واپس آئیں گے تو کہ حضرت جو ہے اتنے سال سے حج کے لیے جا رہے ہیں. اس لیے نیت کو ہمیں بہت درست رکھنا ہے, اللہ اس کی ہمیں توفیق دے. ابھی بھی نیت یہ ہو کہ میرے خالق اور میرے مالک جس نے مجھے پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد جس نے مجھے اتنی دولت دی کہ جس دولت کے نتیجے میں میں حرمین شریفین جا کر حج کر سکتا ہوں, وہ مجھے بلا رہا ہے, اس نے مجھے حکم کیا ہے کہ تو حج کر, تو میں میرے خالق اور مالک کو راضی کرنے کے لیے جا رہا ہوں. بس یہ نیت ہو, میرا خالق
وہ مجھے بلا رہا ہے اس لیے میں جا رہا ہوں. تو حج صرف اللہ کے لیے ہو, ایک بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ ہمیں اپنے گھر میں مہمان بنا کر بلائیں اور ہم وہاں نافرمان ہونے کی حالت میں جائیں تو یہ ٹھیک نہیں ہے. تو وہاں پہنچنے سے پہلے ہمیں توبہ کر لینی ہے, تمام گناہوں سے توبہ. ایک شخص جو ہے وہ شراب پیتا ہے, وہاں تو جا کر کے نہیں پیے گا, لیکن وہ یہاں شراب پی رہا ہے. اب جاتا ہے اور اس کے دل میں یہی ہے کہ مکہ اور مدینے میں میں شراب نہیں پی سکتا, اس وقت حج کے سفر میں ہوں, لیکن جا کر کے پیوں گا. تو اللہ تو ہمارے دلوں کی نیت کو جانتے ہیں. تو اسی طرح بہت سارے گناہ ہیں, فلم دیکھنا, میوزک سننا, زینا ہے, گیمبلنگ کرنا, جوا کھیلنا, انٹرسٹ بیسڈ ٹرانزیکشنز ہے, غیبت ہے, بہتان ہے, بد نظری ہے, عورتوں کو جھانکنا, داڑھی جو ہے وہ شرعی نہ ہو, ایک مشت داڑھی نہ ہو, یہ بھی گناہ کا کام ہے. تو یہ بہت سارے گناہ کے کام ہیں جو ہماری زندگیوں میں ہیں. نماز نہ پڑھنا, زکات نہ دینا, روزے نہ رکھنا, کسی کا مال ہم کھا گئے ہیں اس کو واپس نہ لوٹانا, یہ سارے گناہ ہیں. تو سب گناہوں سے ہمیں توبہ کر لینی ہے, سب گناہوں سے توبہ کر لینی ہے, تمام گناہوں سے. اور گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے کچھ کنڈیشنز ہیں, اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے, تب جا کر کے توبہ قبول ہوتی ہے. پہلا کنڈیشن یہ کہ دل میں افسوس ہو. تو آپ حضرات کے لیے افسوس پیدا کرنا بہت آسان ہے. یہ سوچے کہ میں اتنا گنہگار پھر بھی مجھے اللہ حج کے لیے بلا رہا ہے, توبہ توبہ توبہ, دل میں افسوس پیدا ہو. اتنا محبت والا اللہ, مجھے تو توفیق ہی نہیں ملنی چاہیے تھی لیکن اللہ نے مجھے توفیق دی گنہگار پھر بھی, اس کا مطلب ہے کہ اللہ مجھے چاہتا ہے, مجھ سے محبت کرتا ہے. تو دل میں افسوس ہو کہ میں یہ کام کرتا رہا, زنا کرتا رہا, شراب پیتا رہا, جوا کھیلتا رہا, نماز چھوڑتا رہا, افسوس. اور افسوس کے بعد پھر یہ کہ آدمی یہ دل میں نمبر دو ارادہ کر لے کہ آئندہ یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا, یہ گناہ میں نہیں کروں گا, اب سے آئندہ نہیں کروں گا. اور نمبر تین, پھر اس گناہ کو چھوڑ دے. تو افسوس ہو, اس گناہ کو چھوڑ دے, اور آئندہ کبھی بھی اس گناہ کو نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے. جب بندہ یہ تین کام کر لیتا ہے تو اس کا پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ ایک آدمی شراب پیتا ہے, شراب پینے کی عادت ہے, اب دل میں افسوس ہوا, افسوس ہوگا تو ہی تو پکا ارادہ کرے گا نہ کرنے کا. افسوس ہوا, اس نے چھوڑ دیا کہ نہ اب سے نہیں, اور پکا ارادہ کہ آئندہ زندگی بھر نہیں کروں گا. یہ تین کام اس نے کر لیے تو 20-25-30 سال تک جو شراب پیتا رہا ہے اس کا گناہ معاف ہو جاتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ التائب من الذنب کم اللہ ذنب لہ, گناہ سے توبہ کرنے والا اس شخص کی طرح ہے جس کا کوئی گناہ ہی نہیں ہے. یہ اللہ کے جو حقوق ہیں, اللہ کے جو حقوق ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, زکات ہے, جس کا اللہ سے تعلق ہے, ان گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے تین کام کرنے پڑتے ہیں. دیکھو میرے بھائیو, طواف کا, سعی کا سب طریقہ بتلائیں گے, لیکن توبہ کے بغیر جانے والا خطرے میں رہے گا کہ وہ قبول ہو کہ نہ ہو. اس لیے کہ توبہ نہیں کرے گا تو وہ گویا اس طرح جا رہا ہے کہ میں ابھی بھی آپ کی نافرمانی ہی کروں گا, تو اللہ اس کی طرف متوجہ کیسے ہوں گے؟ اللہ تو ہمارے دل کی حالت کو جانتا ہے. اور اگر ہم نے اللہ کے بندوں کے حقوق میں سے کسی حق کو پامال کیا ہے, مثلا کسی کی غیبت کی ہے, کسی پر تہمت لگائی ہے, کسی کا پیسہ لے کر کے واپس نہیں کیا ہے, ابا کا انتقال ہو گیا تھا اور بڑے بھائی تھے تو سب کچھ ابا کا قبضہ کر کے بیٹھ گئے, بھائیوں کو, بہنوں کو, ماں کو کچھ دیا ہی نہیں تھا, سب پتا ہے. اب پوچھو علماء اور مفتیوں سے پوچھو, اور جا کر کے اپنی طرف سے پوچھیں, ایسا کہنے کہ بھائی ہمارے ایک ساتھی ہیں جن کو میں جانتا ہوں, ان کے بارے میں ایک سوال آپ سے پوچھنا ہے, اس میں شرم کی کوئی بات نہیں. اور مفتیان کرام کوئی پوری دنیا کو بتائیں گے چھوڑے, مثلاً مفتی صاحب کے پاس کوئی آتا ہے ہمارے مفتی صاحب کے پاس, تو یہ مجھے بتانے کے لیے نہیں آتے کہ آج فلاں اسماعیل بھائی یا احمد بھائی یا محمد بھائی آئے تھے اور مجھے ایسا کہہ گئے. اس لیے کہ یہ خود گناہ ہے, یہ گناہ کبیرہ ہے. اور میرے پاس کوئی آتا ہے تو میں ان کو نہیں بتاتا,
یہ علماء کرام اور مفتیان اعظم کوئی دوسروں کو اگر یہ لوگوں کو بتا دیتے ان سے فتویٰ کون پوچھتا پھر؟ بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لوگوں کے حقوق ہیں جو دینے کے ہیں، تو اس کے بارے میں بھی اللہ سے توبہ کرنے کی، اللہ یہ میری غلط عادت تھی اور میں نے یہ غلط کام کیا ہے، میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ کبھی بھی نہیں کروں گا. اور اس میں ایک چیز ضروری یہ ہے کہ جس کا جو حق پامال کیا ہے، یا تو وہ حق اس کو واپس کر دو یا اس سے معاف کرا لو. تو مثال کے طور پر میں نے آپ میں سے کسی کے پیسے لیے قرض اور واپس نہیں دیے ہیں، اور میں حج کے لیے جا رہا ہوں، تو مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ توبہ کرنے کے لیے کرنا پڑے گا کہ دل میں پچھتاوا ہو، چھوڑ دوں ایسی عادت کہ آئندہ کسی کو ایسا دھوکہ نہیں دوں گا، اور چھوڑ دیں اور آئندہ پکا ارادہ کر لیں، اور پھر جن کا میں نے حق لیا ہے اس کے پاس میں جا کے کہوں کہ یہ آپ کے 5,000 پاؤنڈ ہے جو میں نے آپ کو نہیں دیے تھے. اور اگر ہمارے پاس 5,000 پاؤنڈ ابھی نہیں ہے اور دینے کی طاقت نہیں ہے، تو اس سے یہ کہیں کہ آپ مجھے معاف کر دیجئے، میں غریب آدمی ہوں، کھا گیا ہوں، میں نہیں دے سکوں گا آپ کو. اگر وہ معاف نہ کرے تو پھر اس سے یہ کہیں کہ ٹھیک ہے مگر میری یہ غلطی آپ معاف کر دو، میں آنے کے بعد کچھ نہ کچھ کر کے تھوڑا تھوڑا دے کر، یعنی مطلب کہ اس کو راضی کر کے جاؤ. تو اللہ کو بھی راضی کر لو اور اللہ کے بندوں کو بھی راضی کر لو اور توبہ کر کے جاؤ سچی پکی. بھائی ٹھیک ہے جی. اب نمازیں ہیں، نمازیں چھوڑی ہے تو نماز کا تعلق اللہ سے ہے، تو سب سے پہلے تو یہ کہ آج سے 5 وقت کی نمازیں پڑھنا شروع کر دو، دل میں ندامت ہو کہ یہ غلط کام ہم نے کیا، اب آج سے نماز پڑھنا شروع کر دو اور آئندہ کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا اس کا پکا ارادہ کرو. اور پچھلی نمازوں کی قضا کرنی پڑے گی، تو حج میں جانے سے پہلے اگر کسی کی ہزاروں نمازیں ہیں تو کیسے قضا کرے گا؟ تو کسی مفتی کے پاس جا کر کے حساب کرو کہ میری پوری زندگی کی کتنی نمازیں گئی ہے، اور آج سے کم روزانہ 1 یا 2 یا 3 نمازیں قضا کرنا شروع کر دو، اور اللہ سے کہو کہ اللہ آپ میری عمر میں برکت دیجئے، میں انشاءاللہ پوری کر دوں گا. بس یہ توبہ ہو گئی آپ کی، ٹھیک ہے بھائی؟ تو یہ توبہ کرنا ہے. تو پہلی چیز یہ کہ اخلاص ہو، دوسری چیز یہ کہ توبہ کرنی ہے، توبہ. اور کسی کا ہمارے اوپر حق اگر ہے، اللہ کا یا اللہ کے بندوں کا، تو حج کے لیے جانے سے پہلے اپنے جو تعلق والے ہیں ان کو وصیت بھی کر دو کہ بھائی فلاں صاحب کے میرے ذمے 50,000 پاؤنڈ ہے، میری غلطی ہو گئی ہے، میں نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ واپس آ کر دھیرے دھیرے کر کے دے دوں گا، لیکن میرا اگر انتقال ہو جائے تو بھائی تم لوگ خیال کرنا، ان کو میری طرف سے 50,000 پاؤنڈ دینا ہے، اپنی اولاد کو وغیرہ کو وصیت کر دو. تو توبہ کرنی ہے اللہ تعالی ہمیں. یہ توبہ صرف حاجیوں کے لیے نہیں ہے، توبہ تو ہر مومن کے لیے، جب بھی گناہ ہو جائے تو توبہ کر لے. یہ ابھی اس وقت بیٹھے ہوئے میرے سب دوستوں کے دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ حج میں جانے سے پہلے یہ کام تو کر کے ہی جانا ہے. مجھے پتا ہے سب کے چہرے بتا رہے ہیں، اس لیے کہ سب بہت دل سے آئے ہیں، مجھے پتا ہے. لیکن شیطان کیا بات ڈال رہا ہے کہ کرنا تو ہے مگر یہ اتنی نمازیں اور حساب کیسے کریں گے اور پتہ نہیں زکات میں کیا ہوا ہوگا. اور آپ گھبراؤ مت، آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے، آپ کو اپنی حالت مفتی کے سامنے بیان کرنی ہے، سارا ہوم ورک کر کے وہ آپ کو دے گا. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں، ہر سال یہ بات کہتا ہوں اور بیانوں میں بھی کہتا ہوں کہ یہی ایک گروپ رہ گیا ہے مفتیوں کا اور علماء کا جو فری سروس پوری دنیا میں دیتے ہیں، یہی ایک رہ گیا ہے تب کا جو فری سروس دیتا ہے علماء کا، وہ پیسے آپ سے نہیں لیتے. ورنہ لوئر کے پاس جاؤ تو وہ بل دیتا ہے کہ اس کام کے لیے اتنے پیسے ہوں گے، اس کام کے لیے اتنے پیسے ہوں گے. تو آپ کو تو کچھ نہیں، آپ کو صرف کیا کرنا ہے، اس کو بتلا دینا ہے، وہ جو سوال پوچھے وہ اس کے جواب دینے ہیں، اور وہ حساب کر کے. آپ اگر آپ کو پتا نہیں تو آپ کو تو صرف جانا ہے کہ بھئی میں 15 سال کی عمر میں بالغ ہوا ہوں گا اور اب میری عمر 40 سال کی ہو گئی ہے، 25 ایئرز کا مسئلہ ہے، کبھی پڑھتا تھا کبھی نہیں پڑھتا تھا، لیکن اب مجھے حساب کیسے کرنا ہے سمجھ میں، وہ آپ کو بتائے گا. اور صرف بتائے گا نہیں کہ ایسا کر کے کر لو، وہ پوچھ پوچھ کر آپ کو پھر کہے گا کہ اپروکسیمیٹلی آپ کی اتنی نماز ہے. اگر اچھا مفتی ہوگا، آخرت کی فکر ہے تو وہ کرے گا آپ کے لیے، اچھا عالم ہوگا وہ کرے گا آپ کے لیے. اور آئیے آپ اکیڈمی میں، انشاءاللہ ہمارے مفتیان کرام آپ کی مدد کریں گے. میری عمر 25 سال تھی اس وقت، ابا کا انتقال ہو گیا تھا، اب اسٹیٹ چھوڑ کے گئے تھے، اب صحیح پتا نہیں کہ کتنا چھوڑ کے گئے تھے کتنا نہیں، مجھے مسئلہ معلوم نہیں تھا، میں نے انہیریٹنس تقسیم نہیں کی ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ بھائیوں بہنوں کے ساتھ معاملہ کلیئر کر دوں، تو میں کیسے کروں؟ تو آپ کو طریقہ بتلائیں گے. اور آپ جو ہے آپ گھبرائیں بالکل نہیں،
نیت کریں کہ مفتی صاحب جو بھی کہیں گے اس کو میں انشاءاللہ کروں گا، اس لیے کہ وہ میرے اللہ کا حکم ہے، میں میرے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک لاکھ دس لاکھ کا بھی مفتی صاحب کہیں گے تو میں کروں گا۔ میرے بھائیو، نیت کرنا آپ کا کام ہے، اور مرنے سے پہلے پہلے تک اس کام کو پورا کروانا یہ آپ کے اللہ کا کام ہے، آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے۔ اللہ جب دیکھ لیتے ہیں کہ میرا بندہ توبہ کر کے میرے قریب آنا چاہتا ہے تو اللہ سب خود کریں گے، اللہ خود کریں گے۔ میں نے لیسٹر میں بالکل جوانی میں آیا تھا مسجد نور میں، 28 سال کی میری عمر تھی، تو اس وقت میں نے بہت غلبہ تھا میرے اوپر، تو میں نے بہت زور دیا کہ بھائی پچھلی نمازیں قضا کرو، پچھلی نمازیں قضا کرو، پچھلی نمازیں قضا کرو، پچھلی نمازیں قضا کرو۔ تو ایسے لوگ تھے جنہوں نے 25-25, 30-30, 40-40 سال تک نمازیں نہیں پڑھی تھی، پھر اچانک اللہ نے ان کو توفیق دی تو توبہ کی، تو اب وہ سوچ رہے تھے کہ کیسے نماز پڑھے۔ وہ شیطان روکتا ہے اس لیے کہ وہ نہیں چاہتا کہ جنت میں۔ تو میں ان کو کہتا تھا کہ بھائی دیکھو پہلے تو میرے ساتھ بیٹھ کے حساب کر لو، حساب کرے تو کئی ہزار نمازیں اب ان کی، یعنی خود مجھے بھی دیکھ کر کے ایسا ہوتا تھا کہ اس عمر میں اب یہ کیسے کریں گے۔ تو میں نے ان کو یہ کہا، میں نے کہا روزانہ ایک ایک نماز پڑھو، ایک ایک اللہ سے کہو کہ اللہ پوری کرا دیجیے، پوری کرا دیجیے۔ اور میں نے ان کو یہ کہا کہ تم نیت رکھو کہ روزانہ ایک ایک چلتی رہے گی، تو جب تمہارا انتقال ہوگا تو اللہ فرشتوں سے کہیں گے کہ میرے بندے کی عمر اگر لمبی ہوتی تو یہ پوری کر کے آتا، لیکن موت ہو گئی تو بےچارا یہ کیا کرتا، اور معاف کر دیں گے اللہ۔ لیکن جب انہوں نے ایک ایک نماز پڑھنی شروع کی، میں خود مسجد نور کی مصلیوں کی بات کر رہا ہوں، ان میں ایسے لوگ تھے جو بڑھاپے میں تھے، 60s میں تھے، 61 سال 62 سال 63، دھیرے دھیرے ریٹائرڈ ہو گئے تھے، دھیرے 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 ایک سے دو پر آئے، دو سے چار پر آئے، چار سے چھ پر آئے، چھ سے دس پر آئے، اور ایک وقت ان کا وہ آیا کہ وہ ایک دن میں 100-100 نمازیں پڑھتے تھے، 100-100 نمازیں پڑھتے تھے۔ اور ایک وقت وہ بھی آیا کہ مجھے آ کر کے کہا کہ الحمدللہ جتنی ہزار نمازیں ہماری تھی اللہ نے ہم سے پوری کروا دی، اور ان کی نمازیں پوری ہو گئی، اس کے سال بھی 4-5 سال ہو گئے، ابھی زندہ ہے اور چل پھر رہے ہیں۔ ہمیں کچھ نہیں کرنا ہے، حساب مفتی صاحب کریں گے اور عمل اللہ کروائے گا۔ تو بھائی ہمیں کیوں فکر کرنے کی ضرورت ہے، بھائی کرو گے؟ اور آج کے بعد کوئی بھی غلطی ہو جائے تو فوراً توبہ کرنے کی، یہ ابھی مشکل اس لیے لگ رہا ہے کہ اگر ہم 15 ایئرز کے تھے اس وقت ہمارا کوئی ایسا ذہن بنا تھا، تو آج غلطی ہوئی تو کل ٹھیک کر لی، آج غلطی ہوئی تو 3 دن کے بعد ٹھیک کر لی، تو یہ پرابلم ہی نہ ہوتا۔ تو آج کے بعد کوئی بھی غلطی ہو جائے، میں مفتی صاحب سے کوئی کڑوی بات کہہ دوں تو بعد میں مجھے احساس تو ہو جاتا ہے کہ مجھے یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی، میں نے غلط کیا ہے۔ خود اللہ نے اندر ایک مشینری ایسی رکھی ہے، کتنا کرم ہے اللہ کا۔ تو جیسے ہی پتا چل جائے تو مفتی صاحب دوسرے دن ملے تو کہنا کہ مفتی صاحب مجھے معاف کر دیجئے، کل میں نے آپ کے ساتھ سخت بات کی تھی، مفتی صاحب کی میں نے غیبت کر لی ان کے ساتھ بیٹھ کر، تو مجھے پتا چلے گا، احساس ہوگا کہ یار غلط کیا، مفتی صاحب کی غیر موجودگی میں ہمیں بری بات نہیں کرنی چاہیے تھی، مفتی صاحب مل گئے تو کہ معاف کر دیجئے، آپ کے حق میں کل کوتاہی ہو گئی۔ اگر غیبت کا لفظ نہ بول سکے تو ایسا کہو، شریف آدمی عموماً بہت ڈیٹیل میں نہیں جاتا، اور اگر وہ پوچھ ہی لیں کہ بھائی کیا ہمارے حقوق میں کوتاہی ہوئی ہے، تو آپ کہہ دیجیے کہ بھائی آپ کی ذرا غیبت ہو گئی ہے، معاف کر دیجیے۔ ایسا بار بار کرنے سے پھر وہ عادت چھوٹ بھی جائے گی، اس لیے کہ شرم لگے گی معافی مانگنے کے لیے جانے میں۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو توبہ ہر ایک کو کرنا چاہیے، جو حج عمرہ کرنے والے لوگ ہیں ان کو بہت۔ تو دو باتیں ہو گئی، پہلی بات یہ کہ اخلاص، دوسری بات توبہ۔ تیسری بات یہ ہے کہ جانے سے پہلے بہت زیادہ ایک انگزائٹی اور نروسنس بھی ہوتا ہے، پہلی مرتبہ جو لوگ حج کے لیے جاتے ہیں، عمرہ کے لیے جا چکے ہیں ان کو بھی۔ اور اس کی جو بہت بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جو لوگ حج کے لیے ہو آئے ہیں وہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ وہاں ایسا ہوتا ہے اور ایسا ہوتا ہے اور ایسا ہوتا ہے اور یوں ہجوم ہوتا ہے اور طواف میں ہمیں اتنے گھنٹے لگے اور رمی میں، تو وہ بےچارے جانے والے لوگوں کی ہمتیں پست ہو جاتی ہیں۔ بالکل نہ گھبرائیں آپ، بس جیسے دوسروں کی بات سن کر آپ گھبرا گئے ہیں، تو کم سے کم مسجد میں بیٹھ کر آپ کو جو آدمی کہہ رہا ہے اس کی بات سن کر کے اس کی بات پر بھی تو عمل کریں۔ بالکل نہ گھبرائیں آپ، بالکل نہ گھبرائیں، اس سے کہ پہلے شروع میں بتا چکا ہوں کہ آپ مہمان کس کے ہیں، اللہ کے ہیں۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو میں نے کئی مرتبہ حجیوں کو نصیحت کرتے ہوئے سنا، وہ فرماتے تھے کہ بھائی جب تم کسی کے گھر جاتے ہو مہمان بن کر، آج کل تو وہ رواج ختم ہو گیا، آج کل تو ڈے وزٹ کا رواج ہے، پہلے زمانے میں ہم بچے تھے تو ہمیں پتا ہے کہ جاتے تھے مہمان بن کر تو ایک ایک ہفتے کے لیے رہتے تھے، محبت بہت تھی آپس میں لوگوں کی،
تو جب تم کسی کے گھر جاتے ہو تو تم کو کسی چیز کی فکر کرنی پڑتی ہے کہ دوپہر کو کیا کھائیں گے، شام کو کیا کھائیں گے، سوئیں گے کہاں، تکیا کہاں سے آئے گا، کہنا بالکل نہیں. آپ کسی کے گھر جا کر کے بیمار بھی ہو جائیں تو ڈاکٹر کو بلانے کے لیے بھی آپ کو فکر نہیں کرنی پڑتی، وہی وہ میزبان ہوسٹ ہوتا ہے، وہ سب کچھ کرتا ہے. آپ کو دوسرے رشتے داروں کو اور دوستوں کو ملنے کے لیے جانا ہے، اس کو بھی کون فسیلیٹیٹ کرتا ہے؟ وہی آدمی آپ کو لے کر کے جائے گا، سب وہ فکر کرتا ہے. تو میرے والد صاحب کہتے تھے کہ ایک مخلوق مہمان، جب اس میزبان جب اس کے گھر کوئی مہمان بن کر جاتا ہے، وہ اس کی ساری ضرورتیں پوری کرتا ہے، تو پھر ہم تو اللہ کے گھر جا رہے ہیں، وہ ہمارا میزبان ہے، کیا وہ ہماری ضرورتیں پوری نہیں کرے گا؟ بھائی بات کچھ سمجھ میں آئی؟ اللہ تعالی شانہ ساری ضرورتیں پوری کریں گے، ساری ضرورتیں پوری کریں گے. وہاں ساؤتھ افریقہ میں ایک بہت بڑے عالم تھے، انتقال کر گئے، حضرت مولانا سلیمان گھانچی صاحب رحمہ اللہ تعالی، مجھ سے عمر میں بڑے تھے. حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ بھی تھے، بہت اچھے آدمی تھے. تو میری ان سے سب سے پہلی ملاقات عجیب طریقے سے ہوئی. میں 1983 میں میرے والدین کے ساتھ حج کے لیے گیا تھا، اور اس وقت ابھی جو فیسیلٹیز ہیں ایسی فیسیلٹیز نہیں تھی، اور میری عمر اس وقت 20-21 ایئرز کی تھی، اور مزدلفہ میں بالکل فیسیلٹی نہیں. اور میں نے دیکھا کہ والدین کو پیاس لگی ہے. اس وقت جون جولائی میں حج آتا تھا، جون جولائی اگست میں، والدین کو پیاس ہے. تو مجھے ایسا خیال آیا کہ بھئی والدین کو پیاس ہے تو کچھ کرنا چاہیے. یہ میں بتا رہا ہوں کہ اللہ کیسے مدد کرتے ہیں. اور میری مولانا سلیمان گھانچی سے کیسے سب سے پہلی ملاقات، وہاں تو ہر شخص احرام میں. میں نے والدین سے کہا کہ میں ذرا ادھر ادھر چکر لگاتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ پانی اگر مل جائے کہیں سے. تو والدین نے کہا کہ نہ تو مت جا، ماں باپ کو بہت محبت ہوتی ہے، اس لیے کہ تو کہیں گم ہو جائے گا. تو میں نے کہا میں زیادہ دور تک نہیں جاؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ دور تک مت جانا، اگر پانی ملے نہ ملے واپس آ جانا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے تو کہیں دور نہ ہو جائے. تو میں تھوڑا ہی ابھی چلا ہوں گا، یہاں سے لے کر وہ یوں سمجھو کہ یہ سامنے جو دکان ہے وہاں تک میں چلا ہوں گا، کہ میں نے دیکھا کہ وہ مولانا سلیمان گھانچی صاحب جو ہے وہ برف کی سیل تھی، پوری برف کی سیل. تو فریزر جو ہے وہ مزدلفہ میں پہنچتے نہیں تھے، تو برف کی سیل میں ڈرنکس رکھتے تھے اور بیچتے تھے ٹھنڈے ٹھنڈے سافٹ ڈرنکس. تو پانی بھی تھا اس میں اور سافٹ ڈرنکس بھی تھے. وہ برف کی سیل ایسے اٹھا کر کے ادھر سے آ رہے ہیں، تو سامنے سے آ رہے تھے، میں بھی ادھر ہی جا رہا تھا ڈھونڈنے کے لیے. تو مجھے دل میں خوشی ہوئی کہ یہاں کہیں مل رہا ہے. تو وہ ان کی نظر میرے اوپر پڑی. اب ادھر سے بھی درجنوں آدمی جا رہے تھے، ادھر سے بھی درجنوں آدمی آ رہے تھے، کسی کو کچھ پتا نہیں کہ میں کس نیت سے جا رہا ہوں، میں کون ہوں، میں ان کو نہیں پہچانتا. لیکن میزبان سب کچھ سمجھ رہا تھا، میزبان کو سب پتا تھا. وہ مولانا سلیمان گھانچی نے جہاں شکیل بھائی بیٹھے ہیں وہاں سے مجھے زور سے کہا، اور ان کو تو مجھے، مگر میرا چہرہ دیکھ کر، میری تو داڑھی بھی اس وقت بہت چھوٹی تھی، کہ مولوی صاحب، مجھے انہوں نے کہا کہ مولوی صاحب یو وانٹ دس، انہوں نے کہا مولوی صاحب یو وانٹ دس، تو میں زور سے کہا. تو ہم دونوں قریب ہو گئے، تو میں نے کہا کہ یس ویئر ڈیڈ یو گیٹ دس فرام؟ تو اس نے مجھے کہا کہ نو یو وانٹ دس. تو میں نے کہا یس بٹ ویئر ڈیڈ یو؟ تو کہ ٹیک دس. میں نے کہا واٹ ول یو ڈو؟ کہ ڈونٹ وری اباؤٹ می، یو ٹیک دس. میں نے کہا نو یو ٹیل می ویئر، نو دس از ہدیہ فرام می. وہ بھی احرام میں بھی احرام میں، مجھے یہ پتا بھی نہیں کہ یہ بھی گجراتی ہے، میں بھی گجراتی، کچھ پتا نہیں، کوئی پہچان نہیں. میں تو وہ لے کر کے آ گیا. اللہ ایسی ضرورتیں پوری کرتے. یہ تو بعد میں میری حرم شریف میں پھر مجھے خیال آیا کہ یار تو نے نالائکی کی، ایک شخص نے تیرے ساتھ اتنی محبت کی، تو نے پوچھا بھی نہیں کہ آپ کا نام کیا ہے، کون ہے. لیکن پھر حج کے بعد حرم شریف میں دیکھو اللہ، یہ بھی پھر وہ بات ہوئی کہ میرے دل میں جو چاہت تھی اللہ نے پھر ان سے ملاقات کرا دی. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ میں نے وہاں مولانا شبیر سالو جی صاحب تھے، بہت بڑے عالم ہیں ساؤتھ افریقہ کے. میں نے ان سے، میں ان کو جان، میں نے کہا یہ صاحب کون ہے؟ تو کہ یہ مولانا سلیمان گھانچی ہے اور یہ ہمارے مدرسے میں پڑھاتے ہیں. اس لیے میرے بھائی بالکل آپ فکر نہ کرو، یہ تیسری بات ذہن سے نکال دو. جب بھی ضرورت پڑ جائے اللہ سے مانگنا، اللہ آپ کی ضرورت پوری کرے گا. اور اللہ تعالیٰ ضرورت پڑے گی نا، مسئلے کی ضرورت پڑے گی، تو آپ دیکھنا کہ وہاں کوئی کسی عالم سے آپ کی ملاقات کرا دے گا. تیسری بات یہ ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ
آپ اپنے ساتھ اچھے کمپینینز کو لے کر جائیں. میں خود بھی سست اور ساتھ میں پانچ فرینڈ بھی ایسے جو سست نہیں, اچھے ذرا کمپینین ہو آپ کے دوستوں میں, رشتے داروں میں, جس سے آپ کی آپ کا دل بھی لائک مائنڈڈ بھی ہو اور وہ آپ سے نیک بھی زیادہ ہو. اور اگر پہلے حج کر چکا ہے تو بہت اچھا, کوئی عالم ہے تو اور اچھا. تو لائک مائنڈڈ ہو, نیک ہو اور پہلے حج کر چکا ہو. اور بہت بڑا گروپ بھی مت بناؤ, آٹھ دس آدمی, سات آٹھ آدمی فرینڈ سرکل جیسا. اور ایسے لوگ چاہیے جو آپ کو سست نہ بنائے بلکہ آپ کی سستی کو دور کر کے حرم شریف میں لے جائے. ایسے دوست نہیں چاہیے کہ آپ تو کہیں کہ چلو طواف کر لیتے ہیں اور وہ یہ کہے کہ آج ذرا شاپنگ کر لیتے ہیں کل طواف کریں گے. نہیں, ایسے چاہیے کہ آپ کہیں کہ چلو شاپنگ کر لیتے ہیں تو وہ آپ کو یہ کہیں کہ آج طواف کر لیتے ہیں کل ہم شاپنگ کریں گے. اس لیے کہ میکسیمائز کرنا ہے. یہ چار باتیں ہو گئی. پانچویں بات یہ ہے کہ یہاں سے گھبرا کر بہت زیادہ سامان نہ لے جائیں, وہاں سب کچھ ملتا ہے. اب تو 83 کی میں تو بات کر رہا تھا, 83 اور یہ 2019 میں بہت فرق ہو گیا ہے. سب کچھ ملتا ہے, اپنی جو ضروری دوائیں ہیں, اپنی جو ضروری کچھ عادتوں کی چیزیں ہیں, اپنا استعمال کی چیزیں, وہ سب ٹوائلٹریز وغیرہ لے لیں. باقی کھانے کی پینے کی سب چیزیں وہاں ملتی ہے. جتنا سامان کم ہوگا اتنا آپ کے لیے زیادہ آسان ہوگا, کسٹم میں بھی اور ہر جگہ پر. اور آخری چیز یہ ہے, آخری چیزیں کہ یہاں سے جانے سے پہلے رسوم اور رواج سے خوب بچیں. رسوم رواج ہوتے ہیں, بہت سے لوگ ابھی تو حج ہوا نہیں اور اس سے پہلے ہی ہال کرائے پر لے کر کے سب کی دعوت کرتے ہیں. ارے بھائی پہلے وہاں جاؤ, کچھ کر کے آؤ اور پھر سوچو. ابھی تو کچھ ہوا نہیں اور شروع کر دی پارٹی, شروع ہو گئی. اور پھر دوسرے لوگ بھی جو ہیں, جتنے رشتے دار ہیں سب, ایک رواج بن جاتا ہے کہ بلانا ضروری ہے. محبت کے ساتھ ایک دوسرے کو دعوت کھلائیں تو اس میں تو اجر و ثواب ملتا ہے. تو رسوم رواج سے بچیں. رواج بالکل نہیں چاہیے, رسم بالکل نہیں چاہیے. سمپلسٹی کے ساتھ جاؤ, سمپلسٹی کے ساتھ ڈرتے ڈرتے آؤ. چھ چیزیں ہو گئی. اب جو ہے آج میں عمرے کا شروع کا حصہ تھوڑا بیان کر دوں. اب روانگی, یہ سب تو تیاریاں کرنی ہے. اس کے لیے بیفور حج ایک میرا لیفلیٹ ہے, وہ ضرور حاصل کر دیجیے اور اس کو پڑھیے لے جا کر کے. یہ کام تو آج ہی سے آپ کو شروع کر دینے ہیں. اب جو ہے آپ کو جس وقت روانہ ہونا ہے تو روانہ ہونے سے پہلے یہاں سے جب آپ جائیں گے تو کچھ لوگ وہ ہوں گے جو یہاں سے پہلے مدینہ منورہ ڈائریکٹ جائیں گے, مدینہ منورہ وداؤٹ گوئنگ ٹو مکہ مکرمہ. مکہ اور مدینہ نہیں, ڈائریکٹ مدینہ منورہ جائیں گے. کچھ گروپس ایسے بھی ہوتے ہیں جو لوگ ڈائریکٹ مدینہ منورہ جا رہے ہیں, انہیں احرام وحرام کی کوئی فکر نہیں کرنے کی. ان کو کیا کرنا ہے, پورے رستے میں گناہوں سے بچنا ہے, خوب درود شریف پڑھنا ہے اور سنتوں پر عمل کرنا ہے. بس اس کا بیان مستقل بعد میں آئے گا. جو مدینہ منورہ یہاں سے ڈائریکٹ جا رہے ہیں, ڈائریکٹ کا مطلب ہیتھرو سے یا مانچسٹر سے ڈائریکٹ مدینہ منورہ, یا کہیں دبئی وغیرہ وایا ہو کر مدینہ منورہ, جو مکہ نہیں جا رہے ہیں یا جدہ سے مدینہ, یعنی جو لوگ مدینہ منورہ جا رہے ہیں فرسٹ وداؤٹ گوئنگ ٹو مکہ مکرمہ, ان کو کچھ نہیں کرنا ہے. ان کو کرنا یہ ہے کہ پورے راستے میں درود شریف خوب پڑھیں, پورے راستے میں سنتوں پر خوب عمل کریں اور گناہ اور نافرمانی سے بچیں, دعا خوب کریں وغیرہ جو کرنا ہے. جو لوگ مکہ مکرمہ جا رہے ہیں پہلے, چاہے ڈائریکٹ جدہ اور مکہ مکرمہ, یا یہاں سے دبئی, یمن, ترکی اور پھر مکہ مکرمہ, جو مکہ مکرمہ جا رہے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ پہلے سے طے کر لے کہ حج کی تین قسم ہے, تھری ٹائپس آف حج ہے, اس میں سے آپ کون سا حج کرنے والے ہیں یہ معلوم ہونا ضروری ہے. اس لیے کہ جب آپ احرام میں آئیں گے تو احرام باندھنے کے وقت نیت کرنی پڑے گی. تو جیسے ہم لوگ نیت کرتے ہیں تو نیت کرتے ہیں کہ میں چار رکعت ظہر کی سنت موکدہ پڑھ رہا ہوں, میں ظہر کی چار رکعت فرض پڑھ رہا ہوں, میں ظہر کی دو رکعت نفل پڑھ رہا ہوں. تو الگ الگ نمازیں ہیں تو نیت بھی الگ الگ ہوتی ہے. تو آپ کو حج کی جب نیت کرنی ہے تو ایک ہے حج قران, دوسرا ہے حج تمتو, تیسرا ہے حج افراد. تو آپ کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ آپ کون سا حج کر رہے ہیں تو نیت کیسے کریں گے. اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ حج قران کرنے والے ہیں, حج تمتو کرنے والے ہیں یا حج افراد. اگر آپ کا حج فرض ہے خود کا,
یہ آپ کا خود کا حج نفل ہے، حج بدل نہیں ہے، حج فرض ہے یا نفل ہے، تو آپ کو اختیار ہے، حج افراد بھی کر سکتے ہیں، حج تمتع بھی کر سکتے ہیں، حج قران بھی. لیکن جو بھی حج آپ کر رہے ہیں اس کی نیت کرنا ضروری ہوگا آپ کے لیے. اس لیے جاننا ضروری ہے، معلوم کرنا ضروری ہے کہ آپ کون سا حج کر رہے ہیں. تو اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ تین حج میں فرق کیا ہے. سب سے پہلے حج افراد کو بیان کرتا ہوں. حج شارٹ میں، حج افراد کا معنی یہ ہے کہ میقات، میقات وہ اسٹیشن ہے، وہ باؤنڈری ہے جہاں پہنچ کر آپ کو احرام میں آنا پڑتا ہے، چاہے باؤنڈری پر یا باؤنڈری سے پہلے، یعنی باؤنڈری کو بغیر احرام کے کراس نہیں کر سکتے. یا تو آپ عمرے کا احرام باندھنا پڑے گا یا حج کا، اس کو کراس نہیں کر سکتے. اگر آپ مکہ مکرمہ جا رہے ہیں تو مکہ مکرمہ جانے والے کے لیے عمرے کا یا حج کا احرام باندھنا ضروری ہے اس باؤنڈری سے پہلے. تو باؤنڈری سے پہلے، باؤنڈری پر یا باؤنڈری سے پہلے آپ صرف حج کی نیت کریں گے، حج کا احرام باندھیں گے، عمرے کا نہیں، صرف حج. اور آپ اللہ سے یہ کہیں گے کہ اے اللہ، میں آپ کو راضی کرنے کے لیے حج کی نیت کرتا ہوں. یہ نیت جو ہے وہ عربی میں اندر کتابوں میں لکھی ہے، عربی میں کرنا ضروری نہیں ہے. اگر عربی میں بھی پڑھ لیں اور پھر نیچے انگلش کا ترجمہ ہے تو وہ بھی کر لیں تو بہت اچھا، لیکن ضروری نہیں. اے اللہ، میں آپ کو راضی کرنے کے لیے حج کی نیت کرتا ہوں. آئی ایم انٹینڈنگ ٹو پرفارم حج ٹو پلیز یو، میرے لیے آسان کر دے اور میری طرف سے قبول فرما لے. اور یہ کہنے کے بعد لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، بس آپ کا احرام مکمل ہو گیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ میقات کو کراس کرنا ہے، جدہ پہنچنا ہے، جدہ پہنچنے کے بعد مکہ مکرمہ پہنچنا ہے، مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد صرف ایک طواف کرنا ہے جسے طواف قدوم کہتے ہیں. اور طواف قدوم کرنے کے بعد احرام کی حالت ہی میں رہنا ہے. عبادتیں آپ کرتے رہے جتنی کرنی ہے، کب تک؟ مینا جانے تک. یعنی یہ جو احرام آپ نے باؤنڈری پر باندھا ہے نا، یہ نکلے گا نہیں، اب حلال نہیں ہوں گے اس میں سے، سارے جتنے بھی پروہیبیشن سے وہ رہیں گے آفٹر حج تک. اسی احرام میں آپ مینا جائیں گے، مینا سے عرفہ جائیں گے، عرفہ سے مزدلفہ آئیں گے، مزدلفہ سے پھر مینا آئیں گے، اور مینا آنے کے بعد رمی کریں گے، رمی کر کے قربانی کریں گے، قربانی کر کے سر کے بانوں کو منڈوائیں گے، اور جب سر کے بانوں کو منڈوائیں گے اب آپ جا کر کے احرام میں سے نکل سکتے ہیں. اب اگر آپ کل ہی سفر کر رہے ہیں اور حج افراد کریں گے تو آپ کو پھر عید الاضحیٰ کے بعد احرام میں سے آپ نکلیں گے، بیچ میں آپ احرام میں سے نہیں نکل سکتے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ جی، یہ ہے حج افراد. اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو ہے حج قران کو بیان کرتا ہوں. حج قران میں کیا ہوتا ہے؟ حج قران میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پہنچتے ہیں میقات پر، باؤنڈری پر یا باؤنڈری سے پہلے، جہاں کہیں سے آپ نیت کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہ نیت کرتے ہیں کہ اے اللہ، میں عمرے اور حج دونوں کی نیت کرتا ہوں، عمرے اور حج دونوں کی نیت کرتا ہوں. وہاں صرف حج، عمرے اور حج دونوں کی ایک ساتھ نیت کرتا ہوں، اس کو آسان فرما، میری طرف سے قبول فرما. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. پہنچ گئے مکہ مکرمہ. مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد چونکہ عمرے کی نیت کی تھی تو سب سے پہلے آپ عمرہ کریں گے، لیکن چونکہ عمرہ اور حج دونوں کی نیت کر لی ہے اس لیے احرام میں سے نکلیں گے حج کے بعد. تو عمرہ کرنے کے بعد جب صحیح کریں گے تو صحیح کے بعد حلق نہیں کرائیں گے، اس لیے کہ احرام میں رہنا ہے ابھی. تو طواف کریں گے، صحیح کریں گے، حلق نہیں کرائیں گے، آپ کا عمرہ ہو گیا. عمرہ کرنے کے بعد طواف قدوم کریں گے، اس میں ایکسٹرا طواف بھی ہے. اور طواف قدوم کے بعد پھر مینا، پھر عرفات، پھر مزدلفہ، پھر دوبارہ مینا، اور مینا آنے کے بعد رمی، رمی کے بعد قربانی، قربانی کے بعد سر کے بالوں کو منڈوائیں گے، تب جا کر کے آپ احرام میں سے نکلیں گے. احرام میں رہنے کی مدت کے اعتبار سے یہ دونوں حج صحیح میں ہے، افراد اور قران، لیکن ثواب کے اعتبار سے فرق ہے. اس لیے کہ حج افراد میں آپ صرف حج کرتے ہیں، جبکہ حج قران میں عمرہ اور حج دونوں کرتے ہیں، تو اس میں ثواب زیادہ ہوتا ہے.
اور بھی فرق ہے. مثال کے طور پر یہ کہ حج افراد میں قربانی ضروری نہیں ہے, مستحب ہے, یہاں یہ کہ قربانی ضروری ہے. اور بھی فرق ہے, اس میں ابھی ڈیٹیل میں نہیں جاتی ہے, تو ابھی جست دے رہا ہوں. تیسرا حج, حج تمتو. حج تمتو میں یہ ہوتا ہے کہ جب باؤنڈری پر آپ پہنچتے ہیں میقات پر, تو میقات پر پہنچ کر صرف عمرے کی نیت کرتے ہیں, اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں آپ کو راضی کرنے کے لیے, اے اللہ آسان کر دیجیے اور قبول کر لیجیے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. آگئے احرام میں, احرام میں آگئے, مکہ مکرمہ پہنچ گئے, نیت آپ نے کیا کی ہے, عمرے کی, حج کی, دونوں, یا صرف عمرے کی؟ صرف عمرے کی. اس لیے اب عمرہ کر کے آپ احرام سے نکل آئیں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو مکہ پہنچ گئے, اب طواف کریں گے, طواف کے بعد صحیح, اور صحیح کے بعد حلق بھی کر لیں گے, چونکہ عمرے سے نکل آنا ہے. تو یہ حلق جو ہے وہ سلام کی طرح ہے. اگر چار رکعت کی نیت کرتے ہیں تو التحیت کے بعد سلام نہیں پھیر سکتے, کھڑا ہو جانا پڑے گا. تو عمرہ اور حج دونوں کی نیت کریں گے تو عمرہ کرنے کے بعد حلق سلام نہیں پھیر سکتے, حلق نہیں کرا سکتے. لیکن یہاں صرف آپ نے عمرے کی نیت کی ہے, اس لیے جیسے ہی عمرہ پورا ہو جائے تو حلق کرا دو, اور حلق کرا دیا تو آپ عمرے سے نکل گئے. جتنے بھی ریسٹرکشنز تھے, پروہیبیشنز تھے, احرام کی وجہ سے وہ سب اس سے فارغ ہو گئے. آپ اب خوشبو بھی لگا سکتے ہیں, بالوں کو بھی کاٹ سکتے ہیں, میاں بیوی کے تعلقات بھی جائز ہیں, سلے ہوئے کپڑے بھی پہن سکتے ہیں. تو ابھی جو ہے, ابھی تو شوال پورا ہوا اور ذوالقعدہ شروع ہوا, یعنی حج کو ابھی 40 ڈیز باقی ہیں. تو کل اگر کوئی چلا جائے تو مکہ مکرمہ جا کر کے عمرہ کر لے گا, اور عمرہ کر کے فارغ ہو گئے, اب کب تک فارغ رہے گا وہ؟ مینا جانے سے پہلے جب حج کا احرام باندھے گا. اب جب مینا جانا ہے, مینا 8th of ذوالحجہ, تو مینا جانے سے پہلے 7th کو 6th کو 5th کو 8th کو مارننگ میں, 8th کی نائٹ کو مینا جانے سے پہلے آپ دوبارہ احرام باندھیں گے, اور اس میں آپ یہ نیت کریں گے کہ یہ اللہ میں آپ کو راضی کرنے کے لیے حج کی نیت کرتا ہوں, آپ آسان کیجئے, قبول کیجئے. اب آپ جائیں گے مینا, پھر جائیں گے عرفہ, پھر آئیں گے مزدلفہ, پھر آئیں گے مینا, اور مینا آ کر کے رمی کریں گے, رمی کے بعد قربانی کریں گے, قربانی کے بعد حلق کریں گے اور نکلیں گے. اکثر لوگ حج تمتو کرتے ہیں اس لیے کہ اس میں ایزی ہے, اس میں ریسٹرکشنز میں بہت دیر تک رہنا پڑتا ہے. میں بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اکثر لوگ حج تمتو کرتے ہیں, لیکن کبھی کبھی بعض لوگوں کو حج قران کا بھی شوق ہوتا ہے, اور ان کا ٹور ایسا ہوتا ہے, ٹور کہ مثال کے طور پر یہاں سے سیدھے مدینہ منورہ گئے, اور مدینہ منورہ سے مکہ آپ کب ریچ کر رہے ہیں؟ 6th of ذوالحجہ کو, جسٹ 2 ڈیز بفور گوئنگ ٹو مینا. تو جوان لوگ ہوتے ہیں, تندرست ہوتے ہیں, تو وہ ایسا سوچتے ہیں کہ اٹس این اپرچونیٹی, چلو قران ہی کر لیتے ہیں. تو حج قران بھی کرتے ہیں بعض لوگ, بعض لوگ حج افراد بھی کرتے ہیں, بعض لوگ حج افراد بھی کرتے ہیں. تو حج افراد ہے, حج قران ہے, حج تمتو ہے. تو آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے یہاں سے, گھر سے نکلنے سے پہلے, کہ آپ مکہ جا رہے ہیں یا مدینہ. اگر مدینہ جا رہے ہیں تو احرام وحرام کچھ نہیں ہے. اگر مکہ مکرمہ جا رہے ہیں تو گھر سے نکلنے سے پہلے خیال رکھیں کہ ہینڈ بیگ کے اندر احرام ہو اور چپلیں ہو, احرام کی 2 چادریں اور چپل, ٹھیک ہے. بلکہ اگر ڈبل سیٹ لے لیں تو اچھا ہے, کبھی کوئی گندگی ہو گئی, ناپاک ہو گیا, تو آپ بدل بھی سکتے ہیں, ٹھیک ہے بھائی. اور ایئرپورٹ جانے سے پہلے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ حج آپ مکہ جا رہے ہیں تو حج تمتو کر رہے ہیں, حج قران کر رہے ہیں, یا حج افراد کر رہے ہیں. نارملی تو ایسا ہوتا ہے کہ اس پروگرام میں آنے سے پہلے ہی سب فیصلہ کر چکے ہوتے ہیں, سب کو پتا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کون سا کرنے والے ہیں, عموماً حج تمتو کرتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے ہم جو ہے بیچ بیچ میں حج قران اور حج افراد کے بارے میں بھی کوئی بات بتلا دیں گے, لیکن اصل جو طریقہ ہم بتلائیں گے وہ حج تمتو کا, اس لیے کہ 99% لوگ حج تمتو کرتے ہیں. حج قران اور حج افراد والے اگر بعد میں ملاقات کریں گے تو مفتیان کرام ان کو ان کی چیزیں بتلا دیں گے. اور اسی طرح جو لوگ حج بدل کرنے کا ارادہ کرتے ہیں, حج بدل, تو کبھی کبھی حج بدل آپ کر رہے ہیں تو کسی کی طرف سے نفل حج بدل ہے, کبھی کبھی فرض حج بدل ہے, یہ سب الگ الگ چیزیں ہیں. تو آپ مفتیان کرام سے پوچھ لیں کہ حج بدل میں حج افراد کر سکتا ہوں, تمتو کر سکتا ہوں, قران کر سکتا ہوں, تینوں کر سکتا ہوں, ایک ہی کر سکتا ہوں. تو آپ کا جو سچویشن ہے اس کو سامنے رکھ کر کے مفتیان کرام آپ کو رہنمائی کریں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ جو ہے گھر سے روانہ ہو رہے ہیں,
حج تمتع ہے تو گھر سے روانہ ہو رہے ہیں، تو گھر سے روانہ ہونے سے پہلے آپ وہ سارے کام کر لیجئے جو احرام میں آنے کے بعد منع ہونے والے ہیں، اور آپ ایئرپورٹ پر ان کاموں کو نہیں کر سکیں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ ذرا غور سے اس کو سنو. گھر سے نکلنے سے پہلے ان کاموں کو کر لیجئے جو احرام میں آنے کے بعد منع ہو جانے والے ہیں، تو دو تین دن کے لیے آپ ان کاموں کو کر نہیں سکیں گے جی، تو ان کو ابھی کر لیں. مگر ایئرپورٹ پہ آپ دیکھو، احرام میں آنے کے بعد جو ریسٹرکشنز آنے والے ہیں وہ دو قسم کے ہیں. ایک تو وہ ہے کہ ان کو آپ ایئرپورٹ بھی کر سکیں گے. مثلا احرام میں آنے کے بعد ایک ریسٹرکشن یہ ہے کہ خوشبو نہیں لگا سکتے، تو ایئرپورٹ پہ بھی آپ لگا سکتے ہیں دو چادریں اوڑھ کر، ٹھیک ہے. احرام میں آنے کے بعد آپ جو ہے بال کی صفائی نہیں کر سکیں گے، بغل کے نیچے کے بال، ناف کے نیچے کے بال، ایئرپورٹ پر یہ کام نہیں کر سکیں گے آپ. تو جو کام آپ ایئرپورٹ پر نہیں کر سکتے وہ گھر میں کر لیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ میاں بیوی کے تعلقات، اس سے کہ میاں بیوی سے پہلے زمانے میں تو مکہ مکرمہ پہنچنے میں ایک مہینہ لگ جاتا تھا، دو ہفتے لگ جاتے تھے بھائی. اور اگر کوئی یہاں سے حج افراد کر رہا ہے تو پتہ نہیں اس کے کتنے دن، چار پانچ دن، ایک ہفتہ، دس دن لگ جائیں گے. تو میاں بیوی کے تعلقات سے گھر میں فارغ ہو جائیں، یہ جو بال وغیرہ کٹوانے ہیں شرعی اعتبار سے، وہ ناخن کاٹنا، ان سب چیزوں سے فارغ، یہ سب ایئرپورٹ پہ نہیں ہو سکے گا. اور اس کے بعد روانہ ہونے سے پہلے غسل وسل بھی کر لیں، اس لیے کہ احرام میں آنے سے پہلے غسل کرنا مستحب ہے، ایئرپورٹ پہ آپ کر نہیں سکیں گے. غسل کر لیں تاکہ صفائی وفائی سب ہو جاوے، اور روانہ ہونے سے پہلے اگر مکروہ وقت نہ ہو تو دو رکعت نفل پڑھیں، اور دو رکعت نفل تنہائی میں پڑھیں تو بہتر ہے، جہاں سکون آپ کو ملے. اور پہلی رکعت میں اگر آپ کو یاد ہو تو سورہ قل یا ایھا الکافرون پڑھیں، دوسری رکعت میں سورہ قل ھو اللہ احد پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ایک اچھے سفر کی نیت آپ نے مجھ سے کروائی ہے، آپ مجھے بلا رہے ہیں، آپ میرے لیے آسان کیجئے، میرا حج اچھا رہے، جو جو کام کرنے ہیں وہ آسانی کے ساتھ ہو، آفتوں سے، بلاؤں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے مجھے محفوظ رکھیے، مجھے پورے سفر میں بری صحبت سے بچائیے، مجھے اچھی صحبت نصیب کیجیے، اچھے ساتھی نصیب کیجیے، برے ساتھیوں سے بچائیے، اور اے اللہ آپ کی رضا کے مطابق میرا حج کروائیے. پھر دنیا کی دعائیں بھی کرے کہ اللہ میری غیر موجودگی میں میری بیوی بچوں کا آپ خیال رکھیے، میری فیکٹری وغیرہ کا آپ خیال رکھیے وغیرہ، جو میرے ماں باپ کا خیال رکھیے. اور یہ ایک دعا ہے جو میں سکھا رہا ہوں جو آپ کو ہر جگہ پر کرنی ہے، فرام دا ٹائم یو اسٹارٹ یور جرنی، ہر جگہ پر. وہ کیا کہ یہ ابھی دو رکعت پڑھ کر کے دعا ساری کر رہے ہیں نا، اس کے بعد آخر میں یہ کہنا کہ اے اللہ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے تھے اور آپ نے دو رکعت پڑھ کر جو جو دعائیں کی تھی وہ ساری میرے طرف سے بھی قبول فرما دی. اس لیے کہ ہمیں تو پتا نہیں کہ کیا مانگنا ہے، ان کو سب پتا تھا. تو یہ اللہ اس جگہ پر حج کی روانگی کے وقت آپ کے آقا صلی اللہ، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو چیزیں مانگی تھی وہ ساری چیزیں مجھے بھی دے دے، میرے ماں باپ کو بھی دے دے، میرے بیوی بچوں کو بھی دے دے، میرے رشتے داروں کو بھی دے دے، بھائیوں بہنوں کو بھی دے دے، محبت کرنے والوں کو، احسان کرنے والوں کو بھی دے دے، اور اے اللہ پوری امت کو دے دے. یہ ہر جگہ پر کرنا ہے. مثلاً طواف کر لیا، طواف کرنے کے بعد مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھی، تو دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد دعا کرنی ہے. تو جو جو دعائیں مانگنی ہے مانگ لو، اور اخیر میں کیا کہو، اے اللہ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر جو جو دعائیں مانگی تھی وہ ساری مجھے، میرے ماں باپ کو، میرے اہل و عیال کو. عرفات میں چلے گئے، اے اللہ عرفات میں آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو دعائیں مانگی تھی، یہ ہر جگہ پر. اور دو رکعت نماز پڑھی، دعائیں کی، دعا کرنے کے بعد سب دوست احباب رشتے داروں سے، اہل و عیال سے الوداعی ملاقات کرو. اور الوداعی ملاقات کرتے ہوئے جب اپنوں کو چھوڑتے ہیں تو ذرا رونا بھی آ جاتا ہے، دل دکھتا ہے، لیکن کوشش یہ کرو کہ خوشی ظاہر ہو، اس لیے کہ جن کو چھوڑ کے جا رہے ہیں ان سے زیادہ اچھی جگہ کی طرف آپ جا رہے ہیں، تو خوشی ہو چہرے کے اوپر. اور ذرا ہمت کے ساتھ آگے چلے، گاڑی میں بیٹھ گئی اور روانہ ہو گئی. یہ آج کل تو الحمدللہ بہت اچھا ہے، یہ رواج ختم ہو گیا ہے، ورنہ پہلے تو حاجی ایک جاتا تھا اور 50 آدمی چھوڑنے کے لیے جاتے تھے، کوچ کرتے تھے، پک اپ پوائنٹ بھی مسجد ہوتا تھا کہ مسجد کے سامنے پک اپ پوائنٹ، اور اس میں جو ہے چاچاؤں سے زیادہ خالائیں ہوتی تھی، یعنی مردوں سے زیادہ عورتیں. تو جاتے اب تو ماشاءاللہ سمپلسٹی سب آ گئی.
تو یہ عورتوں کو وہاں لے جانا، کوچ کرنا، یہ ہے رسم اور رواج، یہ رسم رواج، پیسے بھی خرچ ہوتے ہیں، 50 آدمیوں کا وقت ضائع ہوتا ہے، یہاں بھی خدا حافظ کہنا ہے، وہاں بھی خدا حافظ کہنا ہے. ابھی مفتی احمد خانپوری صاحب تشریف لائے تھے، بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے مفتی، بڑے بزرگ ہیں. تو میں نے ان کی خدمت میں عرض کیا کہ میں نے کہا حضرت آپ برمنگھم سے اس مرتبہ تشریف لے جا رہے ہیں تو لیسٹر سے بہت قریب ہے، تو میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں ایئرپورٹ پہ آپ کو چھوڑنے کے لیے آؤں. ہمیشہ بزرگوں کو پوچھ لینے کا تاکہ ان کی طبیعت کے خلاف کوئی کام نہ ہو. تو کہا نہیں بالکل نہیں، دیکھا بالکل نہیں، یہاں بھی سلام کرنی اور وہاں بھی سلام کرنی، یہاں بھی خدا حافظ کہنا ہے وہاں بھی خدا حافظ، تو وقت کیوں ضائع کریں گے خاموخا. میں نے کہا جیسے آپ فرمائیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. تو یہاں سے روانہ ہو، اور روانہ ہو کر کے پورے سفر میں، اب یہ آپ کا مبارک سفر شروع ہو گیا، ایک سب سے بڑا کام جو کرنا ہے وہ یہ کہ گناہ بالکل نہ ہو. اب ایسا نہیں کہ مکہ جا کے گناہ نہیں کریں گے، یہاں بھی آنکھوں کی حفاظت، کانوں کی حفاظت، زبان کی حفاظت، نمازوں کا اہتمام، راستے میں نماز کا وقت ہو جائے نماز پڑھو، غیبت نہیں کرنی ہے، بد نظری نہیں کرنی ہے، اور جتنا زیادہ ہو سکے ہاتھ میں تسبیح رکھو، کلمہ طیبہ پڑھو، تیسرا کلمہ پڑھو، استغفار پڑھو. اور ایسا کرتے کرتے ایئرپورٹ پہ پہنچ گئے. اب ایئرپورٹ پہ پہنچ گئے، اگر آپ کے یہاں سے ڈائریکٹ جدہ کی فلائٹ ہے تو جو کچھ احرام کے لیے کام کاج کرنا ہے وہ یہاں کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کی فلائٹ کہیں اور سے وایا ہو کر جا رہی ہے، ٹرکی یا کسی اور جگہ، تو آپ جس گروپ میں جا رہے ہیں ٹور آپریٹر وہ آپ سے کہے گا کہ ہم احرام ترکی میں باندھیں گے بھائی، ٹھیک ہے. اور جو لوگ مدینہ منورہ سے پہلے جا کر کے پھر مکہ مکرمہ جا رہے ہیں، وہ مدینہ منورہ کے باہر جو مسجد ہے ذوال حلیفہ، جی مسجد علی، مسجد ذوال حلیفہ، وہاں سے احرام باندھیں گے. اب ہمیں احرام میں آنا ہے، اور ہمیں احرام میں آنا ہے، کس احرام میں آنا ہے؟ عمرے کے احرام میں آنا ہے، عمرے کا احرام باندھنا ہے بھائی، ٹھیک ہے. تو کچھ لوگ ہیتھرو ایئرپورٹ پر ہیں، کچھ لوگ مانچسٹر ایئرپورٹ پر ہیں جو ڈائریکٹ جدہ جا رہے ہیں، کچھ لوگ بیچ میں کہیں ہیں، اور کچھ لوگ مسجد ذوال حلیفہ پر ہیں، اور یہاں سے ہمیں احرام باندھنا ہے. اب احرام کے لیے عورتیں جو ہیں وہ اپنے نارمل کلوزنگ میں رہے گی، عورتوں کے لیے کوئی ریسٹرکشن وغیرہ نہیں ہے. عورتوں کے لیے صرف ریسٹرکشن یہ ہے کہ چہرے کے اوپر کپڑا نہیں لگنا چاہیے، اور مرد حضرات جو ہیں ان کے لیے زیادہ ریسٹرکشن ہیں، ان کا سر کھلا رہنا چاہیے، سر کے اوپر کپڑا نہیں لگنا چاہیے، تو ٹوپی نکال دینی پڑے گی. ان کے چہرے کے اوپر کپڑا نہیں لگنا چاہیے، سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتے، تو قمیض شرٹ نکال دینا پڑے گا، ٹراؤزر ازار نکال دینی پڑے گی. ایسا فٹ ویئر نہیں پہن سکتے کہ جس میں یہ اوپر کی ہڈی کور ہو جائے، تو شوز نہیں پہن سکیں گے، ٹھیک ہے بھائی. ایسی چپل ہو کہ جس میں وہ دو پٹی والی، اسی لیے پہنتے ہیں کہ اس میں یہاں کھلا رہتا ہے، مگر دو پٹی والی ہی ضروری نہیں ہے، اگر یہاں ایسی چپل ہو جائے مگر یہ ہڈی کھلی رہے اوپر والی بھائی، ٹھیک ہے نا. تو مردوں کے لیے ریسٹرکشن زیادہ ہے، اس لیے عورتیں اپنے نارمل کپڑوں میں رہے گی. لیکن عورت کے لیے صرف اتنی بات ہے کہ کپڑا چہرے کو لگنا نہیں چاہیے، مگر پردہ ضروری ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرائے مردوں کے سامنے جب وہ آئے گی تو سامنے چادر لٹکا کے آئے گی. میری وہ مائیں اور بہنیں جو نقاب نہیں پہنتی ہیں، ان کی خدمت میں گزارش ہے کہ توبہ کرنے کا یہی ٹائم ہے، آپ توبہ کر لیجیے اور نقاب میں اب آ جائیے، اور نقاب میں آ جائیے، اور ان عورتوں سے پوچھیے جو پہلے ہی سے نقاب میں ہیں اور حج یا عمرہ کر چکی ہیں. یہ عورتیں جو ہیں کیپ پہنتی ہیں، ہیٹ پہنتی ہیں، اور جب مرد سامنے آ جاتے ہیں تو وہ ہیٹ کے اوپر ایسے کپڑے لٹکا دیتی ہے، ایسے تو کپڑا لگتا نہیں ہے چہرے کو. تو عورت کے لیے حکم یہ ہے کہ چہرے پر کپڑا لگنا نہیں چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پرائے مردوں کے سامنے چہرہ نہ ڈھانپے. پرائے مردوں کے سامنے اس کا چہرہ ڈھانپنا ضروری ہے. تو عورتیں اپنے نارمل کلوزنگ میں رہیں، اور مرد حضرات جو ہیں وہ سارے کپڑے اتار دیں، نیچے لنگی باندھ لیں، اور لنگی باندھنے کے بعد اوپر جو ہے ایک چادر پہن لیں، یعنی نیچے ایک چادر پہن لیں، اوپر ایک چادر پہن لیں. سلے ہوئے کپڑے پہننا منع ہے، لیکن یہ نیچے کی جو لنگی ہے، نیچے کی چادر، اس کے اگر دونوں کناروں کو آپ سی لیں تو اس کی اجازت ہے. تو اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ وہ کھلی چادر کو باندھنے کی اس کو عادت ہے اور ستر کھلے گا نہیں، وہ تو کھلی چادر ہی رہنے دے،
لیکن اگر کسی کو یہ اندیشہ ہو کہ میں لونگی باندھنے کا عادی نہیں ہوں اور تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد یہ ران نظر آ جائے گی, ستر دوسروں کے سامنے کھل جائے گا, تو ایسے لوگوں کے لیے مشورہ یہی ہے کہ بیچ میں سے وہ سی سکتا ہے, اتنی گنجائش دی ہے. تو اب جو ہے مرد کپڑے بدل لیں, اپنے پوری تیاری کر لیں, چپل پہن لے, اور غسل کرنے کا تو وہاں موقع ہوگا نہیں, اس لیے وضو کر لیں, اور وضو کر کے اب احرام میں آنے کی تیاری کریں. اللہ تعالی شانہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. یہاں سے انشاءاللہ آئندہ کل مزید بیان کریں گے. اللہ تعالی شانہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. تو کل انشاءاللہ اب احرام میں کیسے آنا ہے, تو دو رکعت احرام کی جو پڑھنی ہے وہاں سے انشاءاللہ شروع کریں گے. آپ میرے لیے بھی دعا کریں, اپنے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالی شانہ بہت آسان فرمائیں, اور اللہ تعالی پوری امت مسلمہ کے جتنے لوگ حج کر چکے ہیں قبول فرما لیں, جو اس سال کرنے کے لیے جا رہے ہیں بہت آسان فرمائیں, اور قیامت تک جو لوگ کریں گے اس کو بھی قبول فرما لیں, اور اللہ کے ایسے بہت سارے بندے ہوں گے جن کی چاہت ہوگی مگر ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے, وسائل نہیں ہوں گے. اللہ ایسے لوگوں کی آنکھیں بھی ٹھنڈی کرے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ لے جا کر. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.